وائی پیرا میڈیکل ووکیشنل جونیئر کالج میں دوسرے اسلامک نمائش کا انعقاد عمل میں آیا. اس اسلامک ایگزیبیشن کا افتتاح تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ کے رکن ایڈوکیٹ وحید احمد کے ہاتھوں عمل میں آیا. اس پرمسلط موقع پر طلبہ و طالبات نے قرآنی معلومات کے ساتھ ساتھ دیگر آسمانی صحائف کے بارے میں بھی تفصیلات بتائی. اس موقع پر خواجہ معین الدین، محمد ساجد علی، محمد اعظم قادری سمیت دیگر معزز شخصیات بھی موجود تھیں.
Russell, please. Cheers, Yeah, no. Says that.